دو دو تین تین اشعار میں پڑھ رہا ہوں, اور وہ کلام جو مشہور زمانہ کا قبلہ در صاحب ہے وہ اپ کے ساتھ سوال کر رہے ہیں, آستانہ عالیہ پہ بھی پڑھا جاتا ہے. مجھے کہنے کی ضرورت پیش نہیں ہے, ان شاء اللہ کتنا حال ہے حضور کی نام میں شامل ہوتے ہیں بھول جائے اور ایک آواز ہوتی ہے پوری محبت کے ساتھ آپ سے مل کے رہے گا. جائے مل کے ایک آواز ہو اور سوچ
جو نام لکھتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں، انتہائی قابل احترام سید الطاف شاہ صاحب آزمی صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی ہم سب کے حوالے